सर जावेद बलोच न्यूज़ से। सर मेरा क्वेश्चन जनरल अफेयर्स से मुतल्लिक है कि ऑलमोस्ट 3 वीक्स हो गए हैं उन्हें गिरफ़्तार हुए और फिर जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई भी हो रही है। उसके बाद सर खबर आती है कि 2 ब्रिगेडियर्स और एक कर्नल भी गिरफ़्तार हुए। सर पता ये करना चाह रहा हूँ कि प्रोसेस क्या है, कितना टाइम लेगा ये सारी कार्रवाई मुकम्मल होते हुए, और सर दूसरा ये कि कितने और लोग हैं जो गिरफ़्तार हो चुके हैं इसके बाद। देखिए, जो हमारा मिलिट्री का सिस्टम है, कोर्ट मार्शल का या लीगल सिस्टम है, ये बिल्कुल बड़ी सुरत से काम करता है। इट वर्क्स विद स्पीड। लेकिन जो कानूनी और इंसाफ के तकाज़े हैं वो मुकद्दम है। तो जिसका भी कोर्ट मार्शल होता है उसको फेयर ट्रायल के, उसको वकील करने के, गवाह पेश करने के, जरा करने के, सबूत पेश करने के और अपील करने का ये तमाम हक हासिल होते हैं। इसलिए इस पे कोई हतमी टाइम फ्रेम नहीं रखा जा सकता। और जहाँ तक आपने बात की है कि और कितने लोग गिरफ़्तार हुए हैं, तो मैं आपको पहले भी अर्ज़ की कि ये एक सब जुडिस मैटर है, एक ऑन गोइंग कानूनी केस है, ठीक है ना। और उसमें जो ज़रूरी ज़ियात और तफ़सीलात होंगी, जो मुनासिब होंगी, वो आपको बताई ज़रूर जाएंगी। लेकिन मैं आपको ये बता दूँ कि जो भी शख्स इस केस में मुलव्वस होगा वो कानून की गिरफ्त से बाहर नहीं रहेगा, चाहे उसका कोई भी ओहदा हो, चाहे उसकी कोई भी हैसियत हो। थैंक यू वेरी मच। आई थिंक DGISPR न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनकी जानिब से कहा गया कि पाक फ़ौज एक कौमी फ़ौज है जिसका कोई सियासी एजेंडा नहीं। अफ़गानिस्तान को चाहिए वो पाकिस्तान पर ख़वारिजीन को फ़ौक़ियत ना दे। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में गलत फहमियाँ पैदा करने वाली ख़याली दुनिया में रहते हैं, ये कहा गया DGISPR की जानिब से। उन्होंने ये भी कहा कि बलूचिस्तान के लिए एहसास महरूमी का बयानिया बनाया जाता है जो कि बैरूनी फंडिंग से बनाया जाता है। उन्होंने ये कहा कि 73,000 बलूचिस्तान का बच्चा फुली फंडेड स्कॉलरशिप्स पर तालीम हासिल कर रहा है। बलूचिस्तान में CPEC है, गवादर एयरपोर्ट है, बलूचिस्तान के लिए डैम्स के प्रोजेक्ट्स हैं। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान पाकिस्तान की आन और शान है। जो बयानिया बनाया जाता है एहसास महरूमी का, इसमें सच्चाई नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि हमारे वसाइल में बलूचिस्तान को खुसूसी फ़ौक़ियत भी हासिल है और ये फ़ौक़ियत हमेशा हासिल रहेगी। ये भी कहा कि बलूचिस्तान का रकबा बड़ा है, आबादी कम है। पाक फ़ौज किसी सियासी जमात की मुखालिफ है और ना ही तरफदार। फ़ौज ने अपनी दिफाई अखराजात में कमी की है। 100 अरब रुपये फ़ौज ने अपने ड्यूटीज़ और टैक्सेस की मद में जमा कराए हैं। गुज़श्ता 1 माह के दौरान 4000 ऑपरेशन किए गए। रोज़ाना की बुनियाद पर 21 से ज़ायद ऑपरेशन किए जा रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि सॉफ्ट टारगेट को दहशतगर्द निशाना बनाते हैं बलूचिस्तान में। हिम्मत है तो आओ हमसे मुकाबला करो, हम तो इनको हंट कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस जुल्म का इनको हिसाब देना पड़ेगा। बलूचिस्तान की गयूर आवाम और नौजवान ये जानते हैं कि उनका दुश्मन, उनकी तरक्की का दुश्मन कौन है। दहशतगर्द और उनके सहूलतकारों को वाज़ेह पैगाम देते हैं, आखिरी खारजी दहशतगर्द के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। DGISPR की जानिब से कहा गया। तर्जुमान पाक फ़ौज ने ये भी कहा कि 1 माह में 90 ख़वारिज को जहन्नुम वासिल किया गया। वादी तीरा में ऑपरेशन के दौरान 37 ख़वारिज को जहन्नुम वासिल किया गया। 25 और 26 अगस्त को ख़वारिज ने बलूचिस्तान में दहशतगर्द हमले किए। ऑपरेशन में 14 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। रवां साल के पहले 8 माह में 32,173 ऑपरेशन किए गए। रोज़ाना की बुनियाद पर 21 से ज़ायद ऑपरेशन किए जा रहे हैं, ये कहा गया है DGISPR की जानिब से। उन्होंने ये भी कहा कि अफ़गानिस्तान को चाहिए कि वो पाकिस्तान पर ख़वारिजीन को फ़ौक़ियत ना दे। DGISPR न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में माशी और माशरती तरक्की हो रही है। पाकिस्तान में कोई नो गो एरिया नहीं है। DGISPR ने कहा कि फ़ौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने 40,000 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका दहशत गर्दों से क्लियर कराया है। गुज़श्ता 1 माह के दौरान 4000 ऑपरेशन किए गए हैं और कोई ऐसा इलाका नहीं जहाँ दहशत गर्दों की अमलदारी हो। बलूचिस्तान पाकिस्तान की जान, आन और शान है, ये कहा गया DGISPR की जानिब से। ये भी कहा कि फैज़ हमीद के खिलाफ फ़ौज की आला सतह कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का हुक्म दिया गया है। इंक्वायरी अभी जारी है। इंक्वायरी से पता चला कि मुतल्लिका रिटायर्ड ऑफिसर ने पाकिस्तान आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जियाँ की हैं। मज़ीद तहक़ीक़ात भी की जा रही हैं। उन्होंने ये भी कहा कि फैज़ हमीद के खिलाफ टॉप सिटी केस में दरख्वास्त आई जिस पर कोर्ट मार्शल की कार्रवाई को आगे बढ़ाया। और उन्होंने ये भी कहा कि अफ़गानिस्तान का जिक्र किया, ख़ास तौर पर कहा कि अफ़गानिस्तान को चाहिए कि वो पाकिस्तान पर ख़वारिजीन को फ़ौक़ियत ना दे। पाकिस्तान में कोई नो गो एरिया नहीं है। DGISPR की जानिब से ये भी वाज़ेह कर दिया गया है।
انہوں نے یہ بھی کہا کہ فوج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے 40,000 مربع کلومیٹر کا علاقہ دہشت گردوں سے کلیئر کرایا ہے اور اب کوئی بھی ایسا علاقہ نہیں ہے جہاں پہ دہشت گردوں کی عملداری ہو. پاکستان میں کوئی نو گو ایریا نہیں ہے. بلوچستان کے حوالے سے انہوں نے خصوصی ذکر کیا اور کہا کہ بلوچستان پاکستان کی جان آن اور شان ہے. یہ کہا گیا ہے DGISPR کی جانب سے. ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان اور افغانستان میں غلط فہمیاں پیدا کرنے والے خیالی دنیا میں رہتے ہیں. بلوچستان کے لیے احساس محرومی کا بیانیہ بنایا جاتا ہے جو کہ بیرونی فنڈنگ کے بغیر ممکن نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ یہ سوچ کار فرما ہے کہ اس بیانیے کو بڑھایا جائے. انہوں نے کہا کہ جبکہ جو حالات ہیں اور حقیقت ہے اس کے بالکل برعکس ہے. 73,000 بلوچستان کے جو طلبہ ہیں وہ فلی فنڈڈ اسکالرشپس ملک میں اور بیرون ملک حاصل کر رہے ہیں, تعلیم حاصل کر رہے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ بلوچستان میں سی پیک ہے, گوادر ایئرپورٹ ہے اور بلوچستان کے لیے ڈیمز کے بھی کئی پروجیکٹس ہیں. بلوچستان پاکستان کی آن بان اور شان ہے. ہمارے وسائل میں بلوچستان کو خصوصی اہمیت حاصل ہے. یہ کہا گیا ہے DGISPR کی جانب سے. فیض حمید کی بات انہوں نے کی اور کہا کہ فیض حمید نے آرمی ایکٹ کی خلاف ورزیاں کی ہیں. فوج کی اعلیٰ سطح کورٹ آف انکوائری کا حکم دیا گیا ہے. DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی نیوز بریفنگ. ان کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا کہ پاک فوج خود احتسابی کے نظام پر یقین رکھتی ہے. خود احتسابی کا عمل ٹھوس شواہد کی بنیاد پر کام کرتا ہے. پاک فوج ایک قومی فوج ہے, اس کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے. ان کی جانب سے یہ بھی کلیئر کیا گیا کہ پاک فوج کسی جماعت کے خلاف ہے اور نہ کسی کی طرفدار. کوئی بھی شخص ذاتی مفاد کے لیے کسی مخصوص ایجنڈے کو پروان چڑھاتا ہے تو فوج کا خود احتسابی کا عمل حرکت میں آتا ہے. ریاستی اداروں پر عوامی اعتماد ہی ان کا سرمایہ ہے. قومی سلامتی پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. یہ بھی واضح کر دیا گیا DGISPR کی جانب سے. ایک بار پھر سے انہوں نے واضح کر دیا ہے. جی ہاں, آپ کو اپڈیٹ کریں DGISPR لیفٹیننٹ جنرل. آپ کو بتاتے چلیں کہ پاک فوج کسی سیاسی جماعت کی مخالف ہے اور نہ ہی طرفدار. یہ کہا گیا ہے DGISPR کی جانب سے. انہوں نے کہا کہ گزشتہ ایک ماہ کے دوران 4,000 آپریشن کیے گئے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر 21 سے زائد آپریشنز کیے جا رہے ہیں. آپریشنز کا یہ سلسلہ جاری رہے گا. انہوں نے یہ پیغام بھی دیا کہ ہمت ہے تو آؤ ہم سے مقابلہ کرو, ہم تو آپ کو ہنٹ کر رہے ہیں. اسی کے اوپر مزید بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف اسلام آباد عامر الیاس رانا صاحب. عامر الیاس رانا صاحب, آپ نے DGISPR کی پریس کانفرنس سنی. کیا دیکھتے ہیں آپ جو مسائل بتائے گئے ہیں, جو پاکستان کو سیکیورٹی کے معاملات درپیش ہیں, داخلی امور کے اوپر خاص طور پر نان کائنیٹک ایکشنز کی بات کی گئی, اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں, یہ 2-3 ایشوز تھے اس کے اندر. ایک تو وہی کہ جو خارجیز کا مسئلہ ہے, جو دہشت گرد کر رہے ہیں, افغانستان کی گورنمنٹ کے ساتھ گفتگو ہو رہی ہے. اور پھر جو اس میں جو کائنیٹک اور نان کائنیٹک عام آدمی کی سہولت کے لیے کہ جو فوج براہ راست کرتی ہے وہ کائنیٹک ہے, اور نان کائنیٹک میں وہ مدد ہوتی ہے سول انتظامیہ کی, اور ان کے ذریعے وہ آپریشن کیے جاتے ہیں. پھر جنرل فیض حمید کا تھا, اور جو سوشل اکنامک اپلفٹ کے لیے فوج پھر کردار ادا کرتی ہے. یہ انہوں نے مختلف چیزیں بتائی ہیں. تو ہم سب سے پہلے ظاہر دہشت گردی کا بڑا ایشو ہے, اور انہوں نے ترتیب بار بتایا کہ جہاں ہم آپریشن کرتے ہیں پہلے مرحلے میں وہاں پہ کچھ عرصہ ہم ہولڈ رکھتے ہیں, اور پھر سول انتظامیہ امداد کے لیے آتی ہے اور ان کی بھی ہم مدد کرتے ہیں, اور پھر وہ ایریا ان کے حوالے کر دیتے ہیں. اور انہوں نے توقع ظاہر کی افغانستان کے اوپر کہ جو دہشت گرد ہیں, جو خارجی ہیں, ان کے ساتھ پاکستان کے معاملے پہ پاکستان کو ترجیح دی جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک افغان کی جو طالبان کی عبوری حکومت ہے اس کی طرف سے ہمارے ساتھ کوئی تعاون نہیں ہو رہا. یہ ایک بلا شکوہ بھی ہے اور براہ راست میسج بھی ہے کہ انہیں ان لوگوں کے ساتھ نہیں جانا چاہیے. ظاہر ہے پاکستان کی فوج, انہوں نے بڑی ترتیب سے سب سلسلے بتائے کہ کس طریقے سے پورا جو نو گو ایریا کلیئر کیے اور 46,000 مربع کلومیٹر سے رقبہ جو ہے دہشت گردوں سے کلیئر کرایا. انہوں نے اس کی وضاحت بھی کی کہ ہم سب کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں, جو آپریشن کرنا ہے وہ بھی کرتے ہیں, ہمارے اپنے لوگ بھی جاتے ہیں. اور ISI کی جو جنرل فیض حمید پہ بات ہوئی تو انہوں نے وضاحت کی کہ اس کے انچارج جو ہوتے ہیں وہ براہ راست وزیر اعظم ہوتے ہیں. تو جس صحافی نے سوال کیا تھا تو انہوں نے کہا کہ پھر آپ نے ان کا اس وقت وزیر اعظم کون کا نہیں پوچھا. انہوں نے اس کی وضاحت کی کہ جنرل فیض حمید ہوں یا کوئی بھی شخص ہو یا آرمی ایکٹ کی پاکستان کے اندر کوئی بھی جو خلاف ورزی کرے گا, وہ کسی عہدے پہ بھی رہا ہو یا ہو, اس کے خلاف قانون اپنا راستہ اپنائے گا. کیونکہ یہ سوال ہوا تھا براہ راست جو عمران خان صاحب نے ہائی کورٹ کے اندر اپنی
ریٹ کی ہے, درخواست دی ہے کہ انہیں ملٹری کورٹ میں لے جایا جا سکتا ہے, تو اس کا جواب انہوں نے دوسرے طریقے سے دیا کہ ہمیں اپنے قانون کے مطابق چلنا ہے اور اس کے اندر پھر جو بھی آئے گا اس میں یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ کون ہے, لیکن ثبوت اور شواہد موجود ہوں گے تو ہی کوئی کارروائی ہوگی, اور اس کے اندر کتنا ٹائم